اللہ تعالیٰ کو خدمت بہت پسند ہے, خدمت بہت پسند. سبسکرائب آل بیان ٹیوب افیشل. علماء نے لکھا ہے کہ خدمت میں معمولی اخلاص بھی چل جائے گا, عبادت میں تو پورا اخلاص چاہیے, لیکن خدمت میں, خدمت میں معمولی اخلاص بھی, جیسے کتے کو پانی پلا دیا تو جنت مل گئی, اخلاص کی کوئی ضمانت نہیں ہے, خدمت ہے. تو مرحوم نے خدمت کی ہے بہت, میری بھی اور سب کی.